बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाउल हक़ व ज़हक़ल बातिला इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा। मेरे प्यारे अहमदी भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम अपनी किताब फ़तह इस्लाम के सफ़ा 40 पर फरमाते हैं, मैं इस जगह इस बात का इजहार भी मुनासिब समझता हूँ कि जिस कदर लोग मेरे सिलसिला बैत में दाखिल हैं, वो सब के सब अभी इस बात के लायक नहीं कि उनकी निस्बत कोई उम्दा राय जाहिर कर सकूँ, बल्कि बाज़ खुश्क टहनियों की तरह नजर आते हैं, जिनको मेरा खुदावंद जो मेरा मतवल्ली है मुझसे काट कर जलने वाली लकड़ियों में फेंक देगा। बाज़ ऐसे भी हैं कि अव्वल उनमें दिलसोजी और इखलास था, मगर अब उन पर सख्त कब्ज़ वारद है और इखलास की सरगर्मी और मुरीदाना मोहब्बत की नूरानियत बाकी नहीं रही, बल्कि सिर्फ बलअम की तरह मक्कारियाँ बाकी रह गई हैं और बोसीदा दांत की तरह कि अब वजुज़ उसके कि किसी काम के नहीं, मुंह से उखाड़ कर पैरों के नीचे डाल दिया जाए। वो थक गए हैं और दरमांदा हो गए और नाबकार दुनिया ने अपने दामे तस्वीर के नीचे उन्हें दबा लिया। तो मैं सच सच कहता हूँ कि वो मुझसे काट दिए जाएंगे, बजुज़ उस शख्स के कि खुदा ताला का फजल नए सिरे से उसका हाथ पकड़ लेवे। ऐसे भी बहुत हैं जिनको खुदा ताला ने हमेशा के लिए मुझे दे दिया है और वो मेरे दरख्त वजूद की सरसब्ज़ शाखें हैं और मैं इंशाअल्लाह किसी दूसरे वक़्त में उनका तज़किरा करूँगा। मैंने पिछली वीडियो में अपनी जमात के 2 उलमा मौलवी मोहम्मद इस्माइल हलालपुरी साहब, जिन्होंने निशान रहमत लिखी थी, और मौलवी अब्दुल लतीफ़ भावलपुरी, जिन्होंने फरमाया था कि कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं, जिसमें 100 सूरतों में मुस्लिम माऊद का जिक्र आया है। ये वो लोग थे, ये वो चापलूस मौलवी थे जिन्होंने शुरू ही से मिर्ज़ा महमूद का साथ दिया। मिर्ज़ा महमूद अहमद को ऐसे ही लोगों की तलाश थी जो दिन रात उसकी चापलूसी करें, उसके दर्जा को बढ़ाएं, उसको मुस्लिम माऊद साबित करें। इसीलिए मोहम्मद इस्माइल हलालपुरी साहब ने किताब निशान रहमत 1914 में ही लिख मारी थी, जबकि ये जो ही ये खिलाफत की गद्दी पर बैठा था। चूंकि उस वक़्त मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के पढ़े लिखे सहाबा जिंदा थे, जिनको ये मालूम था कि मिर्ज़ा महमूद पेशगोई मुस्लिम माऊद का मिस्दाक ही नहीं है, लिहाजा ये किताब उस वक़्त जला दी गई थी। यही लोग बार बार मिर्ज़ा महमूद को उकसाते थे कि आप दावा करें मुस्लिम माऊद होने का, हम साबित करेंगे। लेकिन मिर्ज़ा महमूद तो इंतहाई शातिर इंसान था। वो जानता था कि अब अगर उसने दावा कर दिया, यानी खिलाफत की गद्दी पर बैठते ही, तो ये जो पढ़े लिखे सहाबा हैं, जो जानते हैं कि मिर्ज़ा महमूद पेशगोई मुस्लिम माऊद का मिस्दाक ही नहीं, तो इसको कभी भी मुस्लिम माऊद का दावा नहीं करने देंगे और ना ही इसके दावे को कामयाब होने देंगे, क्योंकि ये तो पेशगोई मुस्लिम माऊद का मिस्दाक ही नहीं था। इसका नाम बशीर तो महज तफावल के तौर पर रखा गया था। लिहाजा ये शातिर इंसान उस वक्त का इंतजार कर रहा था कि कब ये पढ़े लिखे सहाबा इस जहान से रुखसत हों एक एक करके,
تاکہ میدان صاف ہو جائے اور پھر یہ دعویٰ پیش کرے۔ چنانچہ آخر وہ وقت آ گیا۔ 28 جنوری 1944 کو بروز جمعہ اس نے ایک خطبہ دیا اور خطبے میں اپنی اس خواب کا ذکر کیا کہ آج مجھے خواب آئی رات کو کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے مسلم موعود مقرر کیا ہے۔ یہ چاپلوس مولوی یہ تو اسی انتظار میں تھے کہ یہ دعویٰ کرے اور اس کے مشن کو آگے بڑھائیں۔ اور مشن کیا تھا؟ دن رات اس کے لیے مال و دولت اکٹھی کرنا، جماعت کو گمراہ کرنا اور مسیح موعود کے نام پر، مسلم موعود کے نام پر زیادہ سے زیادہ چندہ جات اکٹھے کرنے۔ یہ شخص تو 60 روپے ماہانہ کا وظیفہ خوار تھا۔ خلیفہ اول نے اس شخص کا 60 روپے ماہانہ وظیفہ مقرر کیا تھا، اور یہ شخص گدی پر بیٹھتے ہی دیکھتے چند سالوں میں لاکھوں کی جائیداد کا مالک بن بیٹھا۔ جب یہ خطبہ دے رہا تھا تو اسی وقت اس کے خاص الخاص مولوی سید سرور شاہ صاحب کھڑے ہوئے۔ سید سرور شاہ صاحب نے خطبے کے دوران انٹرپشن کی اور فرمایا کہ میں جانتا ہوں کہ جب امام خطبہ دے رہا ہوتا ہے تو درمیان میں بولا نہیں جاتا، انٹرپٹ نہیں کیا جاتا، لیکن یہ معاملہ ہی ایسا ہے کہ میں چپ بھی نہیں رہ سکتا۔ مرزا محمود نے اجازت دی تو سرور شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم تو شروع ہی سے آپ کو مسلم موعود سمجھتے تھے، یعنی یہ پڑھے لکھے مولوی تھے، یہ جانتے تھے کہ یہ شخص تو پیشگوئی کا مصداق ہی نہیں ہے، لیکن چونکہ اس نے وہ سلسلہ شروع کر دیا تھا مال و دولت کا، تو یہ اس کی چاپلوسی میں لگے ہوئے تھے دن رات۔ سید سرور شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ ہم تو آپ کو شروع ہی سے مسلم موعود سمجھتے تھے، اللہ تعالیٰ نے آخر آج ہماری تائید کر دی اور آپ کو خواب میں دکھا دیا گیا کہ آپ ہی مسلم موعود ہیں۔ آپ ایسا کریں کہ جماعت کو دوبارہ ہدایت دیں کہ وہ پوری جماعت آپ کی دوبارہ نئے سرے سے بیعت کرے۔ مرزا محمود نے جواب دیا کہ میں نے اپنا دعویٰ جماعت کے سامنے پیش کر دیا ہے، میں پوری جماعت کو منافق بنانا نہیں چاہتا، جس کا دل چاہتا ہے مجھے مسلم موعود مانے، جس کا نہیں چاہتا وہ نہ مانے۔ اس کے ساتھ ہی ایک دوسرے چاپلوس مولوی صاحب مفتی محمد صادق صاحب کھڑے ہو گئے اور انہوں نے فرمایا آمنا و صدقنا۔ آج اس دور میں انہی چاپلوس لوگوں جیسے، مولویوں جیسے مولوی موجود ہیں۔ میں آپ کو ان کی ایک اور مثال پیش کرتا ہوں۔ مولانا دین محمد شاہد صاحب یہ فرماتے ہیں کہ یہ شاید سابق مشنری انچارج رئیس تبلیغ فیجی میں رہے ہیں، آج کل یہ ٹورانٹو میں رہ رہے ہیں اور وہاں سے اکثر لمبے لمبے خطبے، لمبے لمبے مضامین لکھتے ہیں۔ مجھے اکثر ان کے مضامین آتے رہتے ہیں۔ بڑی چاپلوسی موجودہ خلافت کی کرتے ہیں، لیکن یہ ثابت نہیں کر سکتے۔ میں دین محمد شاہد صاحب سے مخاطب ہوں کہ مولانا دین محمد شاہد صاحب، آپ تو اس خطبے میں بھی موجود تھے 28 جنوری 1944 کے۔ آپ نے دیکھا تھا کہ سید سرور شاہ صاحب کس طرح بڑھ بڑھ کے باتیں کر رہے تھے، مفتی محمد صادق صاحب کس طرح بڑھ بڑھ کے آمنا و صدقنا کر رہے تھے اور ایک جھوٹے اور مفتری کو مسلم موعود ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ آپ بھی آج تک اس کو مسلم موعود ثابت کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں، لیکن آج بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، آپ نہیں ہو سکے۔ وہ میں اس طرح کہہ رہا ہوں کہ آج سے چند سال قبل جرمنی سے عبدالغفار جمبا صاحب نے جو مسلم موعود ہونے کا دعویٰ کیا تھا، انہوں نے
ایک 10 لاکھ روپیہ کی انعامی رقم مختص کی تھی اور جماعت کے مربیان کو دعوت دی تھی کہ آئیں مرزا محمود احمد کا دعویٰ مسلم معود سچا ثابت کریں اور ان کا دعویٰ یعنی جمبا صاحب کا جھوٹا ثابت کریں تو وہ 10 لاکھ روپیہ ان کو انعام دیں گے۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ انہوں نے یہ رقم بڑھا کے 15 لاکھ کر دی ہے، لیکن آج تک ان کے مقابلے میں جماعت کا ایک بھی مولوی، ایک بھی عالم نہیں آیا جو ان سے انعام جیت سکے۔ دین محمد شاہد صاحب، آپ ہی یہ جرات کریں اور یہ انعامی رقم آپ جیتیں۔